بسم اللہ الرحمن الرحیم. اکثر یہ تو سنا ہوگا کہ 3 دن اگر لیٹ ہوتے ہیں تو اس میں 1 دن کی سیلری کٹ جاتی ہے. اکثر اداروں میں اس طرح کا رول ہوتا ہے کہ اگر 3 دن لیٹ ہے تو منتھ میں 1 دن کی سیلری مائنس. اس کی کیلکولیشن فارمولے سے کس طرح کریں گے اور کتنی لیٹ ہوئے منتھ میں اور کتنی ان کی ڈیڈکشن ہوگی اور ڈیڈکشن کے بعد کیا اماؤنٹ ہوگا, یہ سب میں آج کی اس ویڈیو کے اندر بتاؤں گا, یعنی پینلٹی جو ہوگی وہ لگائیں گے. تو چلیے شروع کرتے ہیں آج کی اس کلاس کو. مائیکروسافٹ ایکسل کو اوپن کریں گے. ٹائم لیٹ مور دین 15 منٹ, یعنی 15 منٹ سے اگر زیادہ یا برابر ہوں گے تو لیٹ شمار ہوگا اور اس کی پینلٹی یہاں پر 1 لکھی ہوئی ہے. یعنی اگر یہاں پر یہ 8:11 پر ان ہوئے ہیں مثال کے طور پہ تو یہاں کوئی پینلٹی نہیں ہے, 0 آئے گا. اور اگر 8:15 ہے تو 1, یعنی یہ 15 پر آئے لیٹ ہو گئے, 16 پہ 1, اور اگر 30 پہ جائیں گے تو یہ 2 اس میں شمار ہو جائے گا, یعنی یہ 2 لیٹ میں چلے گئے. تو یہ کنڈیشن میں بنا رہا ہوں. اگر آپ کو فرسٹ ٹائم بس 1 لیٹ شمار کرنا ہے تو آپ 1 لکھا ہوا بھی پرنٹ کروا سکتے ہیں. اب دوسرا یہاں پر دیا ہوا ہے پینلٹی 3 لیٹ پر 1 ڈے ڈیٹیکٹ ہوگا ان کی بیسک کا. تو بیسک سیلری کا جو ان کا 1 ڈے ہوگا اس میں سے 3 دن لیٹ پر 1 دن کی سیلری مائنس. ریکوائرڈ ٹائم یعنی ٹوٹل 8 بجے جو ہے ریکوائرڈ ٹائم ہے ان کا. اب فارمولہ پہلے تو ہمیں یہاں پہ لگانا ہے, لیٹ کے لیے دیکھنا ہے کہ لیٹ ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے ہیں. اس کو آپ ٹائم کارڈ میں بھی یوز کر سکتے ہیں جو فارمولہ میں بتا رہا ہوں, یا ٹائم ریکارڈ کو مینٹین وغیرہ کرتے ہیں تو اس میں بھی آپ کے لیے یہ ہیلپ فل رہے گا فارمولہ. تو سب سے پہلے جو فارمولہ کیلکولیشن ہم کریں گے وہ اس کالم سے ہوگا, باقی یہ سیم ایز اٹ از اسی طرح سے لکھی ہوئی آ جائیں گی چیزیں. آپ کو اس سے پہلے بھی میں نے اپنے شہاب اسلام یوٹیوب چینل پہ اس ٹاپک ٹائم کارڈ کے, ٹائم آور کے, ورکنگ آورس, آور ٹائم کے ٹاپک اپلوڈ کیے ہیں. وہ ویڈیو بھی آپ میرے شہاب اسلام یوٹیوب چینل پہ جا کر دیکھ سکتے ہیں. جو فرسٹ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں ان کے لیے یہاں پہ پلے لسٹ کا آپشن ہے, اس میں جا کے بھی وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. اب یہاں پہ فارمولہ فرسٹ سیل میں آ جائیں گے, ایکول کیو ٹائپ کریں گے تو کیو سے شروع ہونے والے سارے فارمولے آ جائیں گے یہاں پہ. یہاں پہ دیا ہوا ہے کوٹیشن. اب اس میں سب سے پہلے نومریٹر دیا ہوا ہے, نومریٹر کے اندر جو فرسٹ سیل آ رہا ہے ٹائم ان جہاں کیا ہوا ہے ہم نے, A4 اس کا کالم اے اور 4 رو ایڈریس آ رہا ہے, کاما لگائیں گے. لیکن ہمیں نومریٹر کے بعد کاما اگر لگاتے ہیں تو ڈینومریٹر میں چلے جائیں گے. ابھی ہمیں اسی میں کام کرنا ہے تو A4 پہلے نومریٹر جو ہے اس کو سلیکٹ کیا, مائنس کر دیں گے اس کو, اور مائنس کے بعد ریکوائرڈ ٹائم جو آ رہا ہے اس کو سلیکٹ کریں گے. پہلے فرسٹ سیل ٹائم ان سلیکٹ مائنس ٹائم ریکوائرڈ جو تھا اس سیل پہ کلک, F4 ڈالر سائن, کیونکہ ڈریگ کریں گے تو یہ سیل ایبسلیوٹ کر دیں گے, اور ایبسلیوٹ کرنے کے لیے ہم کی بورڈ سے F4 کا بٹن دباتے ہیں, کاما لگاتے ہیں. کاما کے بعد ڈی نومینیٹر کے اندر جو لیٹ ہمیں چیک کرنا ہے وہ میں نے الگ سیل میں لکھا ہے 15 منٹ, اس پہ جا کے کلک, اس کا سیل ایڈریس A2 F4. آپ کو 10 منٹس لیٹ چیک کرنا ہے تو آپ یہاں پہ 10 منٹس ٹائپ کر لیں گے, اور فارمولا اسی طرح سے لگے گا, کوٹیشن ٹائم مائنس ریکوائرڈ ٹائم اور کاما جو لیٹ ہے وہ سیل جا کے کلک, بریکٹ کر دیں گے کلوز, انٹر. تو 15 منٹ لیٹ ہے, یہ 8:11 پہ ان ہو گئے, ان کا کوئی لیٹ نہیں ہے, سیل پہ آ جائیں گے اور سیل کے لاسٹ میں آ کے ڈرائگ موڈ کرسر سے نیچے ڈرائگ. اب 15 پہ آئے 1 لیٹ شمار ہو گئی, 16 پہ آئے لیٹ 1, 8:45 ٹوٹل 15 15 کے اگر راؤنڈ کریں ہم یہاں پہ تو ٹوٹل 3 لیٹ ان کا شامل ہو گیا. لیکن جب ہم اس میں ڈیٹیکشن کریں گے تو ہمارے پاس یہاں پر کاؤنٹ جو ہوگا, اب دونوں میں نے بتایا ہے کنڈیشن ہو سکتی ہیں, یہ میں ایک سیمپل دے رہا ہوں یہاں پہ. سپوز کر رہے ہیں کہ بھائی یہ اگر ہمیں 3 ہی شمار کرنا ہے, 3 کو ہم 1 ہی شمار کریں گے, یعنی 3 دن لیٹ ہو گئے, تو اس کے لیے ہم ان کو ٹوٹل کریں گے. ابھی یہاں پہ میں نے 3 سے 4 ان آؤٹ کیے ہیں, منتھلی ہوگا تو اسی طرح اس شیٹ کو آپ آگے تک بڑھا دیں گے, ویکلی کرنا ہے تو ویکلی بنا دیں گے, اور اس میں ڈے بھی دے سکتے ہیں, 1 2 3 منڈے ٹیوزڈے وینسڈے, اس حساب سے. میں نے صرف بیسک اس کے اندر کاؤنٹ جو چیزیں ضرورت پڑتی میں نے وہ اس میں آپ کو کالم بنا کے سمجھانے کی کوشش کی ہے. آپ اس کو دیکھنے کے لیے کہ بھائی کتنی لیٹ شمار کی ہیں ان کی, تو کاؤنٹ ایفس IFS, ایک ہوتا ہے کاؤنٹ ایف اور ایک ہوتا ہے کاؤنٹ ایفس. تو ہم اس پہ آ جائیں گے کاؤنٹ ایس, جس میں لاسٹ میں ایس ہے, کاؤنٹ ایفس بریکٹ اوپن آل کالم سلیکٹ, جتنے دن کا آپ ریکارڈ بنایا ہوا ہوگا وہ سارے سلیکٹ کریں گے سیل, اور کاما انورٹڈ کاما میں
जो ग्रेटर देन है ज़ीरो वो काउंट करें। तो टोटल सेल काउंट कर लेंगे ये इस तरह से तीन, और तीन लेट पे मैंने बताया है कि इनकी एक दिन की सैलरी डिटेक्ट हो जाएगी। तो ये जो आपका मंथली होगा या वीकली, आप उसमें इस तरह से लेट चेक कर लें। तीन लेट शुमार हो गया और यहाँ पे इक्वल फर्स्ट सेल में आ जाएंगे। ये कहीं भी कैलकुलेशन जिस सेल में आपको करनी है सेल में आके इक्वल करेंगे, बेसिक को सिलेक्ट करेंगे और डिवाइड कर देंगे 30, तो पर डे इनका आ जाएगा। तो अब इनकी जो है वो एक दिन की सैलरी डिटेक्ट होगी। तो सिंपल इसको सिलेक्ट करें बेसिक और माइनस 500, तो ये इनको पे करना है। तो जो भी आपको अमाउंट पे करना है उस पर जाके एंटर, ये इनका पे अमाउंट आ जाएगा। एक एग्जाम्पल मैंने दी है इसी कॉन्सेप्ट से, आप और उसको अच्छा और एडवांस तरीके से कैलकुलेट करके काम कर सकते हैं। मेन काउंट डिप्स, कोटेशन और डिवाइड वगैरह मैंने इसके अंदर एक्सप्लेन किया है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और कमेंट करके बताएं। फर्स्ट जो इस वीडियो को देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आने वाली वीडियो के लिए पहले आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, और उनके साथ भी शेयर करें जिनकी समझते हैं आप हेल्प हो सके, कि अपने दोस्तों के साथ सोशल मीडिया के ऊपर भी इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। कुछ देखना चाहते हैं और सीखना चाहते हैं या अपनी सजेशन देना चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें, और फिर मैं कहूँगा वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें ज़्यादा से ज़्यादा। इसी तरह की और इंटरेस्टिंग वीडियो अपलोड करूँगा मैं, जो टॉपिक्स से रिलेटेड आप देखना चाहते हैं सीखना चाहते हैं वो भी कमेंट करके बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।